<applause> الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا قال النبي صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة او كما قال عليه الصلاه والسلام آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم فنحن على ذلك من الشاهدين والشاكيرين والحمد لله رب العالمين <تصفح> میرے بھائیو دوستو بزرگوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک طویل حدیث مبارکہ ہے اس طویل حدیث کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت اہم باتیں ارشاد فرمائی قیامت کا بھی کچھ تذکرہ فرمایا اور ہاتھوں کی انگلیوں کے اشارے کے ذریعے سے بتایا کہ میں اور قیامت اس طرح ہیں اور اسی طریقے سے یعنی جلدی قیامت آنے والی ہے یہ بتایا اور اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر ایک جملہ یہ ارشاد فرمایا شرالمور مخ دساتا وکل لبھی کہ بدترین کام جو ہے نا بدترین کام فرمایا کہ وہ دین کے اندر نئی نئی چیزیں ایجاد کر لینا ہے آئی دین کے اندر کوئی نئی بات ایجاد کر لینا فرمایا کہ یہ بدترین کاموں میں سے ایک کام ہے اس کو بدترین کام کے فرمایا اور آگے فرمایا کہ ہر بدعت گمراہی ہے یعنی بدعت کی مذمت فرمائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعت اسے کہتے ہیں بدعت اسے کہتے ہیں کہ کوئی کام مثلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے صحابہ کرام سے ثابت نہیں ہے لیکن کوئی اس کو کرتا ہے دین سمجھ کے سنت سمجھ کے یا اس کو مستحب سمجھ کے کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ یہ سنت ہے یہ عمل کرو اور نہ کرنے والے کو ملامت کیا جائے کہ بھائی تم یہ عمل کیوں نہیں کر رہے ہو تو پھر یہ کام بھلے کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو یہ بدعت بن جاتا ہے یہ بدعت بن جاتا ہے اور حدیث کے اندر فرمایا کہ بدترین کام ہے یہ یہ بدترین کام ہے کہ دین کے اندر اپنی طرف سے کوئی بات ایجاد کر لینا کوئی طریقہ کسی نے ایجاد کر لیا کوئی نماز کسی نے بنا لی اور پہلی رکعت میں جیسے ابھی محرم کے دنوں کے اندر یہ میسج بہت چل رہا تھا کہ بھائی محرم کی دس تاریخ کو فلا طریقے سے نماز پڑھو پہلی رکعت میں یہ پڑھو دوسری میں یہ پڑھو تیسری میں یہ پڑھو چوتھی میں یہ پڑھو اور اس کو لازم سمجھا جا رہا تھا اور یہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ کوئی یہ سنت عمل ہے یہ کوئی سنت عمل ہے تو یہ کیا ہے بدت ہے کیونکہ ایسی کوئی بات محرم کی دس تاریخ کو آشورہ کے دن کہ وہ مخصوص طریقے سے نماز پڑھو کوئی بات ثابت نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پچھلے جمعے کے اندر میں نے تفصیل سے بتا دیا تھا کہ محرم کے دن کے اندر بس دو تین کام ہیں جو کرنے کے ہیں روزہ ہے اور ایک گھر والوں کے اوپر وسعت کرنا چاہے کھانے پینے میں وہ ہے اور توبہ اور استفار کی جائے اس دن یہ چیزیں ہیں کچھ دو تین چیزیں ہیں تین یہ جو کہ روایت سے ثابت ہے باقی جو اس کے علاوہ جو کام ہے وہ کیا ہے میں نے بتایا تھا کہ وہ بداد ہیں وہ اپنی طرف سے ایجاد کیے گئے ہیں تو فرمایا کہ بدترین کام ہے آپ دیکھیے سوچئے غور کیجئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعت کو بدترین کام فرمایا کہ یہ بدترین کام ہے حالانکہ بدترین کام تو برے کام اور بھی ہیں نا چوری کرنا ہے ڈاکہ ڈالنا ہے جھوٹ بولنا ہے غیبت کرنا ہے برائی کرنا ہے کہ جتنے گناہ لے لو وہ سارے کیا ہیں بدترین کام ہی ہے گناہ ہے لیکن فرمایا کہ یہ جو دین کے اندر نئی نئی چیزیں ایجاد کر رہا ہے نا جو آدمی ایک چیز سنت نہیں ہے اس کو سنت ظاہر کر کے لوگوں میں پھیلا رہا ہے فرمایا کہ یہ بدترین کام ہے اس کو بدترین قرار دیا کیوں وجہ اس کی یہ ہے کہ جو آدمی گناہ کا کام کرتا ہے نا کوئی کوئی چوری کر رہا ہے کوئی ڈاکہ ڈال رہا ہے جھوٹ بول رہا ہے تو وہ یہ سمجھتا تو ہے کہ یار یہ گناہ ہے یعنی یہ گناہ کا کام ہے لیکن مجھ سے ہو رہا ہے میں کمزور ہوں مجھ سے گناہ یہ ہو جاتا ہے لیکن ہے تو گنا یعنی وہ اس کو گناہ سمجھتا ہے لیکن جو آدمی بیداد کر رہا ہوتا ہے نا بیدار وہ اس کو گناہ نہیں سمجھتا وہ اس کو ثواب سمجھ کے کر رہا ہوتا ہے کہ بھئی اس میں مجھے ثواب ملے گا اس میں میرے لیے کیا اجر ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ اس میں میری کامیابی ہے مجھے یہ کرنا ہی کرنا ہے نہیں کہوں گا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا پتہ نہیں کیا ہو جائے گا کہ اگر میں نے محرم والے دن حلیم نہیں بنائی محرم کی دس تاریخ کو تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا اگر میں نے شربت پلا کر تقسیم نہیں کیا تو معلوم نہیں کہ پتہ نہیں کوئی آفت آ جائے گی میرے گھر کے اندر یا پتہ نہیں مصیبت آ جائے گی یا کوئی مر جائے گا یا کیا ہو جائے گا پلانا ہی پلانا چاہے جیب میں پیسہ ایک نہ ہو لیکن قرضہ لے کر لوگوں سے مانگ کر یہ کام کرنا ہے تو یہ یہ تو بدعت ہے یہی تو بدعت ہے کہ ایک چیز جو کہ سنت نہیں تھی ایک چیز جو کہ مستحب نہیں تھی اس کو اتنا ضروری قرار دے دیا اور ایسا لازم قرار دے دیا کہ اس کے کرنے کیے بغیر چارے کار نہ ہو اس کے کیے بغیر کوئی مزہ نہ آ رہا ہو اس کو کیے بغیر چین نہ آ رہا ہو یہی تو کیا ہے بیدت بند تو بدترین کام جو فرمایا وہ اس وجہ سے کہ ایسا آدمی جب گناہ کرتا ہے بدعت کا کام سر انجام دیتا ہے تو اس کے ذہن کے اندر بلکہ کوئی اگر اس کو بتائے بھی نا کہ یہ بدعت ہے بھائی کہ جو آپ کام کر رہے ہیں یہ غلط ہے یہ تو حدیث کے اندر نہیں ہے نہ صحابہ کرام کا عمل رہا ہے تو وہ الٹا لڑنے اور جھگڑنے کے اوپر آ جاتا ہے کہ بھائی جاؤ اپنا کام کرو ہمیں اپنا کام کرنے دو یہ ہمارا ایک سلسلہ و اجداز سے چلا آ رہا ہے ہم اسی کی پیروی کریں گے مشرقین بھی یہی کہتے تھے نا مشرقین کیا کہتے تھے وہ بھی قرآن کے اندر جگہ جگہ مختلف مقامات کے اندر الفاظ نا کہ آبا ہونا کہ وزد نہ علیہ آبا آنا کہ ہم نے تو اپنے آبا و اجداد کو اسی پر پایا ہے ہم نے تو اپنے آبا و اجداد کو اسی طرح پایا ہے تو بداتی آدمی بھی یوں ہی کہہ رہا ہوتا ہے کہ بھائی ہم نے تو اپنے آبا و اجداد کو اسی طرح پایا ہے کہ وہ یوں ہی کرتے آ رہے کرتے آ رہے ہیں تو میں اس کے خلاف کیسے کروں گا اور اگر کبھی کبھی کوئی آدمی قدم بڑھائے بھی صحیح تو سارے خاندان والے رشتے دار والے دوست اس کے خلاف ہو جاتے ہیں کہ بھائی تم کیا کر رہے ہو کیا عمل کر رہے ہو یہ تو ہمارا ایک سلسلہ نسل در نسل چلتا ہوا آ رہا ہے تو دیکھیے بدترین کام فرمائے کہ یہ بداعت ہے اور آپ دیکھیے ایسے آدمی جو ہوتا ہے نا مبتدے جو بدادی ہوتا ہے اس کو راہ راست پر لانا تھوڑا مشکل ہوتا ہے اس کو راہ راست پر لانا تھوڑا مشکل ہوتا ہے ایک آدمی ہے نا چوری ڈکیتی کے اندر اترا ہے بے نمازی ہے نماز نہیں پڑھتا شرابی ہے یا اور کسی بڑے گناہ کے اندر ہے اس کو ایک سیروزہ بھی لگا لگا نا جا کر بھی لگا کے آ جائے وہ اور. اس کی زندگی کے اندر تبدیلی آ جاتی ہے وہ یا اس کو تھوڑی بہت ترغیب دے دو کچھ نیک مجلسوں کے اندر بٹھا دو تو اس کی زندگی کے اندر تبدیلی آ جاتی ہے عموماً یعنی اس کی اصلاح آسانی سے ہو جاتی ہے لیکن جو آدمی بدعت کے اندر ابتلا ہے اس کی اسلام اس کو صحیح راستے پر لانا اس کا صحیح راستے پر آنا یہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے یہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے وجہ وہی وہ ہے وجہ وہی وہ ہے کہ یہ آدمی اس کو گناہ سمجھ کے نہیں کر رہا ہوتا وہ اس کو ثواب سمجھ کے کر رہا ہوتا ہے بدعت کو اب دیکھیے محرم کے عاشورہ جو گزری ہے اس کے اندر دیکھیے کہ اس طرح بدعات ہوئی ہیں قدر مسلمانوں نے بدعات کی ہیں کہ حلیمیں بنائی گئی دیگے چڑھائی گئی شربت پلائے گئے تقسیمات ہو گئی ہوئی ہیں سارے کام جو ہر سال ہو رہے ہیں وہ اس سال بھی ہوئے ہیں اور پورے جذبے کے ساتھ اور جوش و خروش کے ساتھ ہوئے ہیں اور ایک سے بڑھ کر ایک ہوئے ہیں تو اب یہ جو کام ہوئے ہیں اب یہ ایسے کام ہوئے ہیں کہ نہ یہ قرآن کے اندر ہیں نہ کوئی حدیث کے اندر ہے نہ صحابہ کرام کا کوئی عمل ایسا میں ملتا ہے کہیں کوئی بھی نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے تو یہ بدات ہے اور اس کو لازم سمجھ کے کر رہے ہیں لوگ ہے لازم سمجھ کے یعنی ثواب سمجھ کے کر رہے ہیں سنت سمجھ کے کر رہے ہیں اور اپنی طرف سے حدیثیں کھڑی ہوئی ہیں من کھڑت بنائی ہوئی ہیں پھر اس کے لوگوں کے اندر کیا ہے پھیلا رہے ہیں تو یہ کیا ہے سب کی سب بداعت ہے یہ سب کی سب بدعات ہے یاد رکھی حدیث میں فرمایا وَكُلُّ بِدْعَةٍ زَلَالَةٍ کہ ہر بدعات جو انہیں یہ گمراہی ہے ہر بدعات گمراہی ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے نا خلافت جب ان کو ملی خلیفہ اول ہے نا وہ تو خلافت کے بعد جو انہوں نے سب سے پہلے خطبہ دیا نا اس کے اندر جو ارشاد فرمایا انہوں نے انہوں نے اس کے اندر یہ فرمایا کہ اِنِّي مُتَّبِعُن وَلَسْتُ بِعُبْتَدِعِن کہ بھائی میں تو پیروی کرنے والا ہوں یعنی اللہ کے نبی کے نقشے قدم پر چلنے والا ہوں <بِمُبضَّدِعِن> میں بدات... بداتی نہیں ہوں بھائی میں بداتی نہیں ہوں میں دین میں کوئی اپنی طرف سے نئی چیزیں ایجاد نہیں کروں گا دین میں اپنی طرف سے کوئی نئی باتیں نہیں بناؤں گا بلکہ وہی باتیں کروں گا مطبعًا. میں اتباع کرنے والا ہوں میں وہی باتیں کروں گا وہی کام کروں گا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں جو انہوں نے بتائے ہیں جو انہوں نے کر کے دکھائے ہیں میں وہی کام کروں کتنی بات ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم روایت میں آتا ہے نا ایک مشہور حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ راتوں کو کبھی کبھی چکر لگایا کرتے تھے باہر اپنے ساتھیوں اپنے ساتھیوں صحابہ کرام کی حالات کو دیکھنے کے لیے صحاب کرام جو ہے ان کی زندگی کیسی گزر رہی ہے ان کے کی حالات کیسے چل رہے ہیں تو ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے پہر تہجد کا وقت تھا تشریف لے گئے اور ایک صحابی کے پاس سے گزرتے ہیں وہ بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس دیکھا کہ وہ تہجد کی نماز میں تلاوت فرما رہے ہیں اور تھوڑی سی آواز ان کی کیا ہے بلند ہو رہی ہے آواز ان کی ایسی بلند ہو رہی ہے کہ باہر تک آ رہی ہے یعنی وہ زور زور سے تلاوت فرما رہے ہیں اور پھر ایک اور صحابی کے پاس سے گزرے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے دیکھا کہ وہ آہستہ آواز میں تلاوت فرما رہے ہیں بلکہ الٹا ہو گیا مجھ سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آہستہ تلاوت فرما رہے تھے وہ آہستہ تلاوت فرما رہے ہیں اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلند آواز سے تلاوت فرما رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا دونوں سے کہ بھائی آپ جو اتنی آہستہ جو یہ آواز سے دلاوت کیوں کرنا ہے یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تو انہوں نے فرمایا کیا جملہ انشاء فرمایا سنیے انہوں نے فرمایا اسماتو من ناجیتو کہ میں جس سے سرگوشی کر رہا ہوں نا جس سے میرا تعلق ہو رہا ہے یعنی اللہ تعالیٰ میں تو اس کو سنا رہا ہوں وہ سن رہا ہے تو اس وجہ سے میں آہستہ دلاوت کر رہا ہوں ٹھیک ہے صحیح بات ہے بالکل صحیح بات انہوں نے ارشاد فرمائی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے صاحب یعنی عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ آپ اتنی بلند سے کیوں فرما رہے ہیں تو انہوں نے فرمایا کہ, کہ میں جو ہے نا جو سوئے ان کو جگا رہا ہوں کہ بھائی تج کا وقت اڑیاؤ ہو تھوڑا عبادت کر لو مبارک وقت مبارک گھڑی ہیں اور تو میں سوئے ہوئے فجر کا وقت بھی ہو رہا ہے آگے تو میں ان کو جگا رہا ہوں جو سوئے ہوئے ان کو جگا رہا ہوں اور شیطان کو بھگا رہا ہوں اور شیطان کو کیا کر رہا ہوں بھگا رہا کہ شیطان تلاوت کی آواز سے اچھی باتوں سے بھاگے گا ہو تو ان کی بات بھی کیا تھی صحیح تھی لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ دیکھو آپ لوگوں نے دونوں نے جو باتیں کہی ہیں نا وہ اپنی سمجھ سے کہی ہیں یعنی بات صحیح ہے آپ کی لیکن آپ نے اپنی سمجھ سے کہی ہے لیکن اللہ تعالیٰ کا کیا حکم ہے اللہ تعالیٰ کا کیا حکم ہے اللہ تعالیٰ کا حکم یہ کہ معتدل انداز میں کیا ہے تلاوت کرو نہ بہت زیادہ بلند نہ بہت زیادہ آہستہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے فرمایا ارفع من کا قلیلا کہ تھوڑا سا اپنی آواز کو بلند کر لو اور عمر رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا ارفع من کا قلیلا کہ بھائی تھوڑا سا اپنی آواز کو پست کر لو تو دیکھیں یہ دیکھیے کیا بتایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کیا بات معلوم ہوتی ہے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ کوئی چیز اپنی سمجھ سے آ رہی ہو سمجھ میں آ رہی ہو لیکن ایک وہ بات ہے جو کہ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں ایک وہ بات ہے جو شریعت کہہ رہی ہے تو اس کے مطابق ہمارا عمل ہو جو شریعت نے بتایا ہے جو شریعت نے بتایا اب دیکھیے آنکھیں بند کر آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا لے لیں مثلاً آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا تو اس کی اجازت ہے کوئی آدمی آنکھیں بند کر کے نماز پڑھے وہ بھی اس صورت کے اندر جب کہ اس کی نیت یہ ہو کہ نماز میں تھوڑا خوش و خوشو پیدا ہو جائے نماز میں خوش و خوشو پیدا ہو جائے جو خیالات وغیرہ آ رہے ہیں وہ تھوڑا سا ہٹ جائیں تو اگر آنکھیں بند کر لیتا ہے تو اس کی گنجائش تو ہے لیکن سنت طریقہ کیا ہے سنت طریقہ یہ ہے کہ آنکھیں کھلی بھی ہونی چاہیے اور نظریں سجنے کی جگہ پہ ہونی چاہیے یہ سنت طریقہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی کبھی آنکھیں بند کر کے نماز نہیں پڑھی پڑھ کے آنکھیں کھول کر نماز پڑھی ہے تو اب دیکھیے ایک آدمی اس نیت سے نماز پڑھ رہا ہے کہ تاکہ خوشو خصو پیدا ہو وہ خیالات آ رہے ہیں خیالات دور ہو جائیں تو ٹھیک ہے یہ چیز تو حاصل ہو جائے گی لیکن نماز میں سنت کا نور حاصل نہیں ہوگا سنت کا نور حاصل نہیں ہوگا اس کا یہ عمل سنت کے خلاف ہوگا اس کا یہ عمل سنت کے خلاف ہوگا ایک آدمی وہ ہے کہ نماز پڑھ رہا ہے آنکھیں کھولی ہوئی ہیں اور خیالات بھی آ رہے ہیں لوگ پریشان ہوتے ہیں نا آج کل یار نماز میں اتنے خیالات آتے ہیں پتا نہیں کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے تو بھائی دیکھیے خیالات غیر اختیاری طور پر آنا یہ کوئی برا تو نہیں ہے غیر اختیاری طور پر خیالات کا آنا یہ کوئی برا نہیں ہے یہ آئیں گے کسی میں زیادہ آتے ہیں کسی کو کم آتے ہیں جو جتنا دھیان کی طرف توجہ کرتا ہے اس کو کم آئیں گے تو غیر اختیاری طور پر آ جاتے ہیں نا یہ تو خود بخود آ جاتے ہیں ان کو لانا برا ہے ہاں جیسے ہی آ رہے ہوں تو آدمی کنٹرول کرے اور دھیان کریں کہ فوراً نماز کی طرف آ جائے فوراً نماز کی طرف آ جائے تو وہ آدمی جو کہ غیر اختیاری خیالات آ رہے ہیں لیکن پھر بھی آنکھیں کھول کر نماز پڑھ رہا ہے تو اس کی نماز اچھی ہے اس کی نماز اچھی ہے کیونکہ اتباع نبی میں ہے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے مطابق ہے کہ سنت طریقہ یہ ہے کہ کھول پڑھی جائے نماز اگرچہ خیالات آ رہے ہیں تو اس کی نماز اس کی بنسبت نسبت اچھی ہوگی کہ جو آنکھیں بند کر کے نماز پڑھ رہے اور خیالات بھی نہیں آ رہے کیوں ہو یہ ہے کہ اس کی جو نماز ہے جو آنکھیں بند کر کے پڑھ رہے ہیں نماز اگرچہ اس میں خیالات نہیں آ رہے ہیں خوشوخصو بھی مل رہا ہے لیکن وہ سنت کے مطابق نہیں ہے وہ سنت کے مطابق نہیں ہے سنت طریقہ تو یہی ہے کہ آنکھیں کھلی بھی ہونی چاہیے تو دیکھیے یہی چیزیں ہوتی ہیں کہ بھائی ہم نے دیکھنا ہے ہم نے دین کا کام کرتے ہوئے دین کا کوئی عمل کرتے ہوئے اس چیز کو دیکھنا ہوگا کہ بھائی یہ چیز صحابہ کرام سے ثابت بھی ہے یا نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی بھی ہے یا نہیں یا ارشاد بھی فرمایا ہے یا نہیں ہے اب دیکھیں عید کے موقع پر گلے ملتے ہیں نا ہم لوگ آپس میں یہ ایک محبت کے طور پہ ہوتا ہے رنجشیں دور ہو جائیں غلط فہمیاں دور ہو جائیں کوئی لڑائی جھگڑا ہو جائے تو چلو بھائی ختم ہو جائے لیکن کوئی آدمی عید کے موقع پر گلے ملنے کو سنت قرار دے کبھی سنت ہے گلے ملنا عید کی نماز کے بعد گلے ملنا سنت ہے تو یہ بدعت بن جائے گا یہ بدعت بن جائے گا بھائی یہ سنت تو نہیں ہے جائز ہم لے کہ بھائی چلو بھائی عید کا موقع ہے خوشیاں ہیں چلو مل لو گلے تو دیکھیں یہ چیزیں ہوتی ہیں اب دیکھیں سیرت کا تذکرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت کا تذکرہ ایک بہت بڑی بات ہے اور وہ اوقات بہت قیمتی ہیں کہ جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا تذکرہ کیا جائے لیکن اس کے لیے کوئی دن خاص کر لو کہ مثلا بارہ ربی الاول ہی کو سیرت کے اوپر گفتگو ہوگی اس کے علاوہ ہوگی نہیں بارہ ربیع الاول ہی کو سیرت عنوان پر ناتے پڑھی جائیں گے اس کے علاوہ پڑھیں گے ہی نہیں اور یہ سمجھیں گے کہ بھائی اس دن پڑھنی چاہیے یہ عمل ہے کہ اس دن آپ کی وفات ہوئی تھی یعنی اپنی طرف سے دن کو خاص کر لینا دن کو متعین کر لینا یہ چیز کیا بن جاتی ہے بدعت بن جاتی ہے تو اس طرح بہت ساری چیزیں ہیں کہ جو لازم نہیں ہیں لیکن ان کو آدمی لازم سمجھ کے کر لے سنت سمجھ کے کر لے سنت نہیں ہے لیکن سنت سمجھ کے کر رہا ہے مستحب نہیں ہے لیکن مستحب سمجھ کے کر رہا ہے بھلے اچھا ہی اچھا گنا اچھا کام ہو وہ سب کا سب کیا ہو جاتا ہے پھر بدات بن جاتا ہے اور ایسے لوگوں کے بارے میں قرآن کے اندر کیا فرمایا اللہ اللہ الحیات الدنیا یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی کوشش دنیا کی زندگی کے اندر رائے گا گئی وهم يحسبون اور وہ یہ خیال کرتے تھے کہ ہم بڑے اچھے کام کر رہے ہیں ہم خیال کرتے تھے کہ ہم نے بڑے اچھے کام کیے ہیں ہم نے دیگے چڑھائی ہیں حلیمیں بنائی ہیں اور ہم نے شربت پلائے ہیں اور ہم نے جلسے و جلوس نکالے ہیں اور ہم نے چھولے تقسیم کیے ہیں بڑے اچھے اچھے کام کیے ہیں بڑی محنتیں کی ہیں ہم نے مشقتیں کی ہیں لیکن قرآن کیرل ندی نسل فی الحیات الدنیا کی ان کی کوششیں دنیا کی زندگی کے اندر رائگا ہو گئی ہیں تو اللہ تعالی ہم سب کو دین کی صحیح سمل عطا فرمائے اور ہر قسم کی بدعات سے ہماری حفاظت فرمائے وآخر دعواناً الحمدللہ رب العالمين